पहली बात तो ये है कि शैला रजा के ट्वीट के हवाले से तरदीद आ चुकी है और बाज़ाब्ता तौर पे दोनों ने उसकी तरदीद कर दी है। दूसरी बात यह है कि जहांगीर तरीन साहब जो है वो पीटीआई का हिस्सा हैं, वो पीटीआई के उस पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के अंदर एक अहम तरीन उनका रोल है और किसी का कानून के हवाले से उनको कानून का तलब करना या कानून के इश्यूज़ पे तहफ़्फ़ुज़ात होना, वो आइनी और कानूनी फ़ोरम अदालत के बाहर जाके वो अपनी जो लीगल ऑप्शंस हैं उनको एक्सरसाइज कर रहे हैं। ये नए पाकिस्तान के अंदर वज़ीर आज़म इमरान खान की सरबराही में जो उनकी कमिटमेंट थी कि नो वन इज़ अबव द लॉ, वो कोई भी हो जिसकी तरफ भी उंगली उठेगी उसको जवाब देना है। और ये वज़ीर आज़म ने अपने करीब तरीन साथियों से उसका आगाज़ करके कौम के सामने ये मैसेज दे दिया कि मेरा जो टारगेट और एजेंडा है वो इस पाकिस्तान को हर हाल में कानून और आइन की ताबे लाना है। और जहांगीर, जहाँ तक 11 MPs की आप बात कर रहे हैं, देखिए इस माशरे के अंदर हर शख्स जो है वो सोशली पॉलिटिकली बाउंडेड है और हमारे आपस में ताल्लुकात हैं और पीटीआई का एक अहम तरीन सुतून होते हुए जहांगीर तरीन साहब का पीटीआई की सियासत से रोल माइनस नहीं हुआ है। तो जो MPs उनके साथ गए हैं वो उनको कानून की अमलदारी में सहूलतकारी के लिए गए हैं, उन्होंने कहीं कानून को पामाल नहीं करने के लिए गए कि वो हुकूमत उनकी है तो जहांगीर तरीन साहब कानून के सामने जवाब दे नहीं है, वो अदालतों में जा रहे हैं। और ये भी नए पाकिस्तान में हो रहा है, यहाँ इससे पहले किसी हुकूमत को ये हौसला और जुर्रत नहीं हुई है कि वो अपनों का भी एहतसाब करे और उसके अपने अदालतों में हुकूमती दौर में जाएं। यहाँ हुकूमत जाने के बाद लोग अदालतों में जाते थे, ये फैशन जो है ये भी मुतारफ हम नहीं करवाया। तो फिर क्या करेंगे, फिर भी उनका एहतसाब जारी रहेगा। ये बता दें कि आप कह रहे हैं कि जहांगीर तरीन जो है वो हुकूमत का हिस्सा है और शेख रशीद कह रहे हैं कि जो है नहीं रहे, रस्ते रद्द हो गए। भाई पीटीआई जमात से उन्होंने ला ताल्लुकी नहीं की, ना अभी तक जमात से उन्होंने अपने आप को डिसोसिएट किया है। इंक्वायरी और ये सारे जो कानूनी प्रोसेस है उससे उन्हें गुजरना है और गुजर रहे हैं। लेकिन पीटीआई पापड़ वाले बड़ा वाले की बड़ी मनी लॉन्ड्रिंग निकाली थी, बहुत मेहनत की आपने, क्या ये मजलियत का शिकार हो गई? अब सब कुछ खामोश है, आसिफ जरदारी को बड़ा नहीं, जो पापड़ वाला और वो वाली मनी लॉन्ड्रिंग थी वो इस वक्त जो पापड़ वाला था वो मैं याद आपको करा देता हूँ। पापड़ वाला था शहबाज शरीफ का, फलूदे वाला था जरदारी का, तो वो तुसी दसोगे ना। लेकिन वो जो दोनों चीजें हैं इस वक्त उस केस में 12 से ज्यादा विटनेसेस हो चुके हैं। जो ये वाला आपका केस है लाहौर वाला, और जो जरदारी साहब वाला केस है वो इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में चल रहा है और वहाँ पे भी विटनेसेस पेश हो रहे हैं। तो कहीं भी वो अल्लामा इकबाल की बड़ी मशहूर नज़्म है जिब्राइल और शैतान का आपस में मुकाबला है और शैतान जिब्राइल को कहता है कि मैं खटकता हूँ दिल जज्बा में कांटे की तरह और तू फ़कत अल्लाहु अल्लाहु। जहांगीर तरीन के दिल में आप और आज़म खान जो वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं दोनों खटक रहे हैं, इस बारे में क्या कहेंगे? ख्वाजा साहब ने तो चले सवाल गोल कर दिया, मैं डायरेक्ट करता हूँ और आपको भी इस बात का अंदाजा है और मीडिया पर जहांगीर तरीन इस बात का जिक्र कर चुके हैं, बता दीजिए। मैं ये अच्छा हुआ आपने ये सवाल कर दिया क्योंकि सोशल मीडिया भी इस चीज़ से भरा हुआ है। देखिए दो चीज़ें हैं, एक तो जो रोल होता है जो ब्यूरोक्रेट, आपका क्या ख्याल है इतने सारे इंसाबात अदालत से जहांगीर तरीन का कोई किरदार है कि इस पार्टी में कि जेल में होना चाहिए? नहीं देखिए ये तो आप फिर मुझसे कमेंट मांग रहे हैं जिसके लिए मैं कमेंट कर नहीं सकता, लेकिन मैं इनके सवाल पे आना चाहता हूँ। ये भी मेरे ख्याल है अंदाजे लगाए जा रहे हैं कि जी वो कोई मेरे खिलाफ कह रहे हैं या आज़म खान के खिलाफ कह रहे हैं। देखिए प्रिंसिपल सेक्रेटरी की अपनी ना कोई अथॉरिटी होती है ना वो उसके पास कोई भी चीज़ है, वो प्राइम मिनिस्टर की कमांड के ऊपर एक्ट करता है। ठीक है, वो एक राब्ता है पूरी हुकूमत का वज़ीर आज़म के दफ्तर के साथ
اور جہاں تک میرا رول ہے تو بھائی میرے پاس تو کوئی ایگزیکٹو اتھارٹی نہیں ہے، اور میں ذاتی طور پہ جہانگیر ترین صاحب کو کوئی میرا ان سے ایسی چیز نہیں ہے. وہ تو بڑے ایک میں سمجھتا ہوں بڑے سکسیزفل بزنس مین ہیں، اور ان کا بزنس ماڈل جو ہے وہ بڑا سکسیزفل ہے، کیونکہ چینی میں بھی وہ سب سے زیادہ پروڈکشن کرتے ہیں اور ایفیشینٹ پروڈکشن کرتے ہیں. اور میں یہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں، آج سے سال پہلے کہہ چکا تھا کہ دیکھیے جب چینی کمیشن کی رپورٹ آئی تو اس نے JDW کے بارے میں یہ بھی کہا کہ کسان کو بر وقت پیسہ دیتے ہیں، باقی تمام ملیں بر وقت پیسے نہیں دیتی. لیکن جہاں پہ باقی چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی وہ بھی اسی کمیشن نے پوائنٹ آؤٹ کی کہ جو منی لانڈرنگ کی اس میں چیزیں تھیں. تو یہ بات میں ایک چیز ایڈ کر دوں، پھر آپ سے لاسٹ سوال کر لیتے ہیں. ایک چیز ایڈ کر دوں، دیکھیے بڑی انفارچونیٹ ہے، اور یہ آپ کے سوال سے ملے ہوا ہے، جو رول ہے میرا وہ بڑا انفارچونیٹ رول ہے. اور مجھ سے ایک دفعہ قادری صاحب نے کابینہ میں ایک مذاق بھی کیا تھا، انہوں نے کہا جی کہ آپ کے پاس وہ والا آفس ہے جو کسی کو نہیں چاہیے، جس کا کوئی امیدوار نہیں ہے. تو یہ بڑا مشکل ٹاسک ہوتا ہے، کیونکہ اس میں آپ دوست بھی آپ کے کھو دیتے ہیں، لیکن آپ نے ایک کام کرنا ہے اپنے اس ویژن کے مطابق جو ویژن آپ کو یہ پارٹی دے رہی ہے اور پرائم منسٹر صاحب دے رہے ہیں. اس کے بعد کیونکہ مارکیٹ چینی غائب ہے، آٹا غائب ہے، کسی آپ نے اگر یہ مقرر کیا ہے تو ہمیں دے گا کون؟ میں ان کو اکٹھا جواب دوں. ان کے نام ECL میں ڈال دیے گئے، کیا جہانگیر ترین صاحب کا نام بھی ECL میں ڈالا جا رہا ہے؟ یہ سب بیٹھا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب کا تو مسئلہ سب کو سمجھ آ رہا ہے. اگر ریاض صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر جہانگیر ترین صاحب مثبت کردار ادا نہ کرتے تو وزیر اعظم اعتماد کا ووٹ نہیں لے سکتے، ان کے بارے میں بھائی صاحب کا خیال ہے جو بھی ہے. نہیں سوال نہیں، میں تینوں کا جواب. سر ایک منٹ. اچھا آپ کا جو عوامی سوال ہے، دیکھیں آپ نے عوامی سوال میں تھوڑا سا اور زیادہ عوامی کر دیا، آٹے کے ساتھ چینی ڈال دی. مطلب دیکھیں جو 85 روپے قیمت مقرر کی گئی ہے وہ چینی کی ریٹیل پرائس مقرر کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پنجاب گورنمنٹ کے آفیشلز ہیں ان کو یہ اختیار دے دیا گیا ہے کہ وہ اگر یہ چینی مارکیٹ میں نہیں آتی تو وہ فیکٹری سے بھی جا کے لے سکتے ہیں اور بازار میں پہنچا سکتے ہیں. اس وقت جو چینی اس میں بہت سارے مل مالکان ہیں وہ ایگری کر کے تھے، جتنے اس کے اندر بروکرز ہیں انہوں نے رجسٹریشن بھی کروا لی کوئن کمشنر کے ساتھ. اب جب یہ معاملہ ہائی کورٹ میں گیا آج، تو کل شام ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ آپ آج تک اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہیں کریں گے، اور آج جب 4 بجے فیصلہ ہوتا ہے تو جو بھی کورٹ کا فیصلہ ہوگا اس کے ساتھ عمل کیا جائے گا. لیکن میں اس کے ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ عزم ہے حکومت، وفاقی حکومت کا اور صوبائی حکومت کا، کہ ہم نے چاہے ہمیں سپریم کورٹ جانا پڑے، جس بھی عدالت جانا پڑے، ہم عوام کے لیے اس گروہ سے لڑتے رہیں گے جو گروہ جائز منافع سے ہٹ کے ناجائز منافع. یہ مت بھولیے 1 روپے چینی کی قیمت بڑھنے کا مطلب ہے 5.5 ارب روپے. تو یہ جو 30 سے 40 روپے قیمت زیادہ گئی ہے، جن کے پاس گئی ہے ان سے انشاءاللہ واپس بھی لیں گے، اور ہم نے لی بھی ہے. 400 ارب کی ریکوری کی ہے شوگر ملوں میں سے، اور ابھی بھی 60 ارب کے اسٹے آرڈرز پڑے ہیں، اور اس کو بھی نہیں چھوڑیں گے. عوام کو ملے گی 85 روپے کی چینی. اور سر ایک سوال ECL والا سوال بھی کر رہے تھے سر، ایک ECL والے کا جواب تو دینے دیں. آپ سارے دیکھیں، بات یہ ہے، آپ دیکھیں یہ آپ ایک گروہ ہے نا سارے صحافی یار ایک دوسرے کا، وہ بھی آپ کے بھائی ان کا جواب دینے دیں، پھر آپ کا جواب دے دیتے ہیں. جو ECL ہے جی، کسی چینی کے بندے کا نام ECL پہ نہیں ڈالا گیا ہے. یہ بالکل آپ اپنے درست کر لیں ریکارڈ کے لیے. میں اس کمیٹی کا حصہ ہوں جو ECL پہ نام ڈالتی ہے. کل ہماری میٹنگ ہوئی ہے، کسی کا نہیں آیا. ECL پہ نام ڈالنے کا پروسیس یہ ہے کہ لا انفورسمنٹ ایجنسی جس میں پولیس آتی ہے، FIA ہے، نیب ہے، یہ ریکمنڈیشن بھیجتی ہے کہ جس کا نام ڈالا جائے. وفاقی حکومت کے پاس اختیار ہے، اس نے ایک سب کمیٹی بنائی ہے، اس کے پاس آتا ہے. ہمارے پاس فی الوقت کسی مل مالک کا نام ECL میں ڈالنے کے لیے نہیں آیا ہے. اگر کوئی انویسٹیگیٹنگ ایجنسی مانگے گی تو وہ جو کیبنٹ کی کمیٹی ہے اس کو دیکھے گی. اب السلام لاسٹ جی میں پیدا ہی نہیں ہوا تو اس وقت مجھ سے. تھینک یو. یہ بتائیے گا سر ان کا سوال گورنمنٹ بہت اس پہ کام کر رہی ہے. سبزی منڈیاں پنجاب بھرتی ہیں، رقم منڈیاں پنجاب، یہاں پر نام و نشان
ये